ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. امیر علیہ سنت کو، شہزاد حضور کو، اور وہ جہاں پر بچے موجود ہیں چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے، ان سب کو بھی عید مبارک. خیر مبارک. آپ کو اور آپ کے پاس جتنے بھی میٹھے میٹھے مدنی منے ہیں سبھی کو عید مبارک ہو. خیر مبارک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ بھی بڑی سعادت کی بات ہے کہ امیر علیہ سنت سے اس انداز میں آپ لوگوں کی بات چیت ہوگی. جی بیٹھے، تشریف رکھیں. بچے کچھ تیاری سے آئے ہوئے اور یہ کچھ لکھ کر بھی لے کر آئے. ذرا آپ اپنے دکھائیں کیا لکھ کر لے کر آئے. کھڑے ہو جائیے آپ. یہ کچھ پلے کارڈ وغیرہ کا اہتمام کیا ہے. ذرا اونچا کیجیے، آپ بھی اونچا کیجیے، آپ بھی کھڑے ہو جائیے. جی، خانہ کعبہ کا نقش اور مجھے دعوت اسلامی سے پیارے، عید مبارک مجھے دعوت اسلامی سے پیارے، اور نعرہ لکھ کر لے کر آئے ہیں مرشدی عطار پر. اچھا جی، امیر السنت یہ بھی ملاحدہ فرمائیے، یہ لکھ کر لے کر آئے ہیں امیر السنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی. پیر کا عشق، پیر کی محبت اور پیر کا ادب، یہ سب مرید کو ترقی دلاتا ہے. سبحان اللہ. نگران شورا کا یہ فرمان لکھ کر لے کر آئے. یہ بھی کچھ لے کر آئے. آپ بھی بیٹھ جائیے بھائی، آپ بیٹھ جائیے، دکھائیے. یہ کن فیکون اور کچھ ایک گھر وغیرہ بنا ہوا ہے، اور یہ ایک آپ بھی دکھا دیں اپنا پلے کارڈ. آپ بیٹھ جائیے جن کے ہو گئے. جی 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 جی، آپ تو سیدھا کیجئے میرے بھائی. ہاں یہ دل بنا ہوا ہے، اس میں اللہ پاک کا نام لکھا ہوا ہے. اس انداز سے بچے جو ہے ماشاء اللہ لے کر آئے ہیں. اور آج ہمارے ساتھ جو ہے پاکستان کے کراچی کے جو ہے چند بچے ہم نے جمع کیے ہیں، یہاں پہ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، اور آپ کے پاس بھی کچھ بچے موجود ہیں. اور آج کچھ الگ انداز سے یوں ریکارڈنگ ہوگی کہ آج ہمارے ساتھ جو ہے کچھ مختلف ممالک کے بچے موجود ہیں، جس میں مدینہ شریف، جرمنی، چائنا، انڈونیشیا، اٹلی، ترکی، ساؤتھ کوریا، نیپال، بریلی شریف، دبئی اور یو کے بچے بھی انشاءاللہ تعالی ہمارے ساتھ شامل ہیں. یہ آپ امیر السنت ملاحظہ فرمائیے. واہ بھائی واہ، یہ بار بار سرکار آپ فرما رہے ہیں ملاحظہ فرمائیں. ملاحظہ یہ کیا ہوتا ہے؟ بڑوں کو بھی نہیں سمجھ پڑتی ہوگی، بچوں کو تو بچے تو بچے ہی ہیں. جی تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے، ٹھیک ہے، ملاحظہ کا مطلب یہ سمجھ میں آتا ہے. آپ دیکھیں گے اور آپ دیکھ رہے ہیں، اور بچے کچھ سوالات تیار کر کے یہاں پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور وہاں پر بھی بیٹھے ہوئے. جی امیر السنت ہمارے ساتھ کافی بچے جمع ہیں. ہاں ماشاءاللہ، یہ میٹھے میٹھے مدنی منے نظر آ رہے ہیں اسکرین پر. کوئی انڈونیشیا کی ٹوپی پہنے ہوا ہے تو کوئی ادھر کا، تو کوئی ادھر کا، تو سب مدینے والے کے ہم غلام ہیں. سبحان اللہ، سارے مدینے والے کے غلاموں کو، عاشقان رسول کو اور عاشقان رسول کی آل اولاد کو عید مبارک ہو. ماشاء اللہ، بھی نظر آ رہے ہیں. میں بھی اور حاجی عبدالحبیب بھی، ان دو بچوں کو بھی امیر سنت کے اس پروگرام میں قبول فرما لیں. قبول ہو گئے حضرت، قبول ہو گئے. سبحان اللہ.